अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालबात। एक बार फिर हम हाज़िर हैं आपकी खिदमत में आज का नया सबक लेकर। अज़ीज़ तलबा व तालबात, जैसा कि आप बखूबी जानते हो इस वक्त हम क्लास 8th में हैं। हमारा आज का सब्जेक्ट जो है वो है उर्दू, और हमारा आज का मौजू जो है वो है उर्दू ग्रामर मज़मून नगारी। और आज का ज़ेली मौजू जो है वो है मेरा प्यारा दोस्त या बेहतरीन दोस्त, इंग्लिश भी हम जिसको कहते हैं माई बेस्ट फ्रेंड। अज़ीज़ तलबा तालबात, दोस्ती के बारे में आप बखूबी जानते हो। दोस्त कैसा होना चाहिए, किस तरह का होना चाहिए, क्यों होना चाहिए, ये सारी चीज़ें जो हैं जानने के बाद ही हमें दोस्ती करनी चाहिए। दोस्त एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा मर्तबा है जो कि भाई से बढ़कर होता है। और दोस्त जो बेहतरीन दोस्त होता है, कहते हैं कि दोस्त वही अच्छा जो मुसीबत में काम आए, और जो मुसीबत में काम आ जाए वो दोस्त बड़ी मुश्किल से मिल जाता है। और ऐसी दोस्ती की बड़ी बड़ी मिसालें दुनिया में कायम है, मिलती है। तो हम आज इस टॉपिक के ऊपर मेरा बेहतरीन दोस्त एक मज़मून जो है वो हम पढ़ेंगे। कहता है, एक अच्छा दोस्त वो होता है जो मुसीबत में काम आता है। हम कई लोगों के साथ ताल्लुक़ कायम करते हैं। कहता है अच्छा दोस्त वही होता है जो मुसीबत में काम आता है। और हम कई लोगों के साथ ताल्लुक़ कायम करते हैं, लेकिन वो सभी दोस्त साबित नहीं होते। कोई ही शख्स ऐसा होता है जिसे गहरा दोस्त कहा जा सकता है। एक सच्चा और गहरा दोस्त एक सहारे की तरह होता है। चीनी ज़बान की एक कहावत है कि घर में हम अपने घर के अफराद पर भरोसा करते हैं और घर से बाहर हमें अपने गहरे दोस्तों पर भरोसा होता है। क्या है? कहता है एक सच्चा और अच्छा दोस्त और गहरा दोस्त एक सहारे की तरह होता है, यानी कि वो एक इंसान के लिए सहारा होता है। और चीनी ज़बान में कहा गया है कि हम घर के अफराद पर भरोसा करते हैं और घर से बाहर हम अपने दोस्तों पर भरोसा करते हैं। कहता है गहरे दोस्त मुश्किल से मिलते हैं, गहरे दोस्त जो होते हैं वो बड़ी मुश्किल से मिलते हैं। किसी को दोस्त बनाने से पहले हमें उसको परखना चाहिए कि आया ये दोस्ती के काबिल है भी या नहीं। कहता है अगर किसी को दोस्त बनाना हो उससे पहले उसको आजमाना चाहिए कि आया वो दोस्ती के काबिल है भी या नहीं है। यूँ तो हम बहुत से लोगों के साथ मिलते हैं, उनसे हमारी आशनाई होती है, लेकिन हम सभी को दोस्त नहीं कह सकते। कहता है यूँ तो हम बहुत सारे लोगों के साथ मिलते हैं, बहुत सारे लोगों के साथ हमारी आशनाई जान पहचान होती है, लेकिन हर एक किसी को हम दोस्त थोड़ी बना सकते हैं। दोस्त वही कोई होता है जो दोस्ती के लायक होता है या दोस्त बन सकता है। बकौल शायर, दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला। क्या कहता है शायर ने, क्या खूब कहा है कि हर हाथ मिलाने वाला शख्स जो है वो दोस्त नहीं हो सकता। यानी कि हर वो शख्स जो आपसे हाथ मिलाए, गले मिले या मतलब अच्छी तरह खुश असलूबी से पेश आए, वो ज़रूरी नहीं कि दोस्त हो। दोस्त अलग ही होता है। मैं इस सिलसिले में खुशकिस्मत हूँ कि मुझे एक गहरा और सच्चा दोस्त मिला है। कहता है मैं इस सिलसिले में बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मुझे एक गहरा और सच्चा दोस्त मिला है, जिसके साथ मैं अपने ख्यालात का इजहार कर सकता हूँ और अपने दुख बांट सकता हूँ। उसका नाम राशिद है। क्या है उसका नाम? राशिद। वो एक ईमानदार, खुश अखलाक,
محنتی اور شریف شخص ہے۔ کہتا ہے اس کا نام راشد ہے اور وہ ایک ایماندار شخص ہے، وہ ایک خوش اخلاق شخص ہے، وہ محنتی ہے اور شریف شخص بھی ہے۔ اس کے علاوہ وہ ایک اچھے خاندان سے تعلق رکھتا ہے۔ کہتا ہے کہ وہ جو ہے اچھے خاندان سے بھی تعلق رکھتا ہے۔ اس کی طبیعت میں عاجزی اور انکساری ہے، یعنی کہ وہ نرم طبیعت کا ہے، انکساری ہے، اس میں عاجزی پائی جاتی ہے۔ وہ بہت اچھا دوست ہے، مطلب وہ اس کے اندر عاجزی بھی ہے، انکساری بھی ہے اور نرم طبیعت کا بھی ہے۔ وہ ہمیشہ صاف ستھرے کپڑے پہنتا ہے، وقت پر اسکول آتا ہے، یعنی ایک تو وہ یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہیں، کپڑے بھی صاف پہنتا ہے اور وقت اسکول بھی ہمیشہ ٹائم پر آتا ہے، وقت پر آتا ہے۔ اسکول کا کام باقاعدہ طور پر کرتا ہے، اسکول کا کام جو ہے وہ باقاعدہ طور پر کرتا ہے۔ وہ کبھی کسی سے جھگڑتا نہیں ہے، یعنی کہ لڑائی جھگڑا وہ کسی سے نہیں کرتا۔ وہ بڑوں کا ادب کرتا ہے اور چھوٹوں کے ساتھ شفقت سے پیش آتا ہے، پیار سے پیش آتا ہے۔ وہ صاف دل اور بے باک ہے، اس کا دل جو ہے وہ صاف ہے اور بے باک ہے، یعنی کسی کے ساتھ کوئی باقی اس کی چیزیں یا مطلب کوئی وہ اپنی طرف نہیں رکھتا۔ وہ پڑھائی میں طاق ہے، یعنی کہ بہت اچھا ہے۔ اس کا دستخط بھی عمدہ ہے، یعنی کہ ہینڈ رائٹنگ جسے ہم کہتے ہیں، بہت اچھی لکھائی ہے اس کی۔ استاد اس سے بہت پیار کرتے ہیں، یعنی کہ استاد جو ہیں اس سے بہت پیار کرتے ہیں۔ جو بچہ، یاد رکھنا، جو بچہ ہمیشہ اچھی طرح پڑھائی کرتا ہے، کلاس میں اول آتا ہے، دل لگا کر پڑھتا ہے، محنت کرتا ہے، ہینڈ رائٹنگ اچھی ہوتی ہے، استاد بھی جو ہوتے ہیں اس سے بہت پیار کرتے ہیں، ان کو بہت اچھا لگتا ہے۔ حالانکہ استاد کو سارے بچے اچھے لگتے ہیں، لیکن جو بچہ اچھی پڑھائی کرتا ہو وہ استاد کے دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ اس کے والد صاحب مقامی کالج میں پروفیسر کی حیثیت سے کام کرتے ہیں، یعنی کہ اس کے پتا جی، اس کا باپ جو ہے وہ لوکل کالج جو ہے یہاں کا، اس میں پروفیسر ہیں۔ وہ میرا ہم جماعت ہے، یعنی کہ میرے ساتھ پڑھتا ہے، وہ دل لگا کر پڑھتا ہے۔ وہ بری عادتوں سے کوسوں دور ہے، یعنی کہ کوئی بھی بری عادت جو ہے اس میں نہیں پائی جاتی، یعنی کہ وہ ہمیشہ بری عادتوں سے دور رہتا ہے، اس کے اندر کوئی بری عادت نہیں ہے۔ جیسے بری عادتیں کیسے ہوتی ہیں؟ سگریٹیں پینا، گالیاں نکالنا، بدتمیزی کرنا، بڑوں کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آنا اور باقی دوسری تیسری چیزیں جو ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بری عادتوں میں آتی ہیں۔ یا لیٹ سے اٹھنا، دانتوں کو برش نہ کرنا، نماز نہ پڑھنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بری عادتیں ہیں۔ اس کے علاوہ کہتے ہیں اس کو میری ساتھ سچی ہمدردی ہے، اس کو میرے ساتھ سچی ہمدردی ہے۔ وہ برے وقت میں میرے کام بھی آیا ہے، مجھے کئی مرتبہ اسے پرکھنے کا موقع ملا ہے، یعنی کہ میں نے اسے آزمایا بھی ہے۔ وہ دوستی کی آزمائش میں ہمیشہ پورا اترا ہے، وہ دوستی کی آزمائش جو تھی اس میں ہمیشہ کیا ہوا؟ پورا اترا ہے۔ جب بھی کسی سے دوستی کرنی ہو، جب بھی کسی سے کیا کرنی ہو؟ دوستی کرنی ہو تو آنکھیں بند کر کے کسی کو دوست نہیں بنانا چاہیے۔ کہتا ہے جب بھی کسی سے کیا کرنی ہو؟ دوستی کرنی ہو تو آنکھیں بند کر کے کسی کو دوست نہیں بنانا۔ انسان اس طرح دھوکہ بھی کھا سکتا ہے، آنکھیں بند کر کے کسی کے ساتھ دوستی کرنے سے انسان کیا ہو سکتا ہے؟ دھوکہ کھا سکتا ہے۔ اس لیے کسی سے دوستی کرنے سے پہلے اس کو جاننا اور پہچاننا ضروری ہے۔ کہتا ہے اگر کسی سے دوستی کرنی ہو اس کو جان پہچان اس کے ساتھ ضروری کرنی چاہیے، پھر دوست بنانا چاہیے۔ بہت خوش قسمت ہیں وہ لوگ جن کو اچھے دوست نصیب ہوتے ہیں۔ کہتا ہے وہ لوگ دنیا میں بہت خوش قسمت ہیں، بہت اچھے ہیں، بہت نصیب والے ہیں جن کو دنیا میں اچھے دوست ملے ہیں، جن کو اچھے دوست نصیب ہوئے ہیں۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، میرا بہترین دوست، پیارا دوست، مائی بیسٹ فرینڈ۔ امید ہے آپ کو یہ اچھے سے مضمون سمجھ آیا ہوگا، یہ آپ ایگزام میں لکھ بھی پاؤ گے، اچھی طرح سمجھ پاؤ گے۔ تو انشاءاللہ اگلی کلاس میں نئے سبق کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، والسلام۔